درود پاک کا نذرانہ پیش کر لیجئے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سر لامتا سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی. سر لامتا سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی. سر لامتا سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی. سر لامتا سے طلب ہوئی منتہا وہ چلے نبی. کوئی حد ہے ان کے عروج کی, کوئی حد ہے ان کے عروج کی. بلغ العلا بکمالہ. سر لامکاں سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی. سوئے منتہا بھی کہاں رکے, سوئے منتہا بھی کہاں رکے, سوئے منتہا بھی کہاں رکے. سوئے لامکاں وہ چلے نبی. کوئی حد ہے ان کے عروج کی, کوئی حد ہے ان کے عروج کی. بلغ العلا بکمالہ. اے مظہر نور خدا. بلغ العلا بکمالہ. مولا علی شیر خدا. کشف الدجا بجمالہ. حسنین جان فاطمہ. حسنت جمیع خصالہ. سید محمد مصطفیٰ. صلو علیہ وآلہ. صلو علیہ وآلہ. صلو علیہ وآلہ. میرے پاس کچھ بھی نہیں تو کیا میری لاج والے کی خیر ہو. مجھے ناز ان کے کرم پہ ہے, مجھے مصطفیٰ پہ غرور ہے. صلو علیہ وآلہ. صلو علیہ وآلہ. حضور کی بارگاہ کا مقبول کلام قصیدہ ہے بردہ شریف سے. آئیے ہم سب عقیدتوں کا نذرانہ پیش کرتے ہیں. مولا یا صلی وسلم دائما آبادا علی حبیبی خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی وسلم دائما بدن على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين وسفلين. محمد سيد الكونين وسفلين. والفريقين من عرب ومن مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. لكل هول من الأحوال مقتهم. جہاں بھی ہو وہی سے تو صدا سرکار سنتے ہیں. سر آئینہ سنتے ہیں
پسے دیوار سنتے ہیں میں صدقے جاؤں ان کی رحمت للعالمین کے پکارو چاہے جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں مظفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں مولا یا صلی وسلم دائما علی النبی و اہل بیت کلہم محمد فخر عالم بادشاہ انس و جان سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے اے شاہ دی اے محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے آقا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے آپ کی کس جاڑیاں پری پے کر نگارے سر وقت لال رخ سارے سراپا رحمت دل پوت شب جائے کہ منگودم دو چشم نر کسی نشرا کے مازا بل بسر خانن دو زلف امبری نشرا کے واللیلی ازا یخشا حسینوں مہجبینوں نازنیوں تو بہت سے ہیں مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا نہ کوئی آپ جیسا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ میری مولا یا صلی وسلم دائما نبی و اہل بیت کلہم کیا بات امیر خمسہ کی کیا نام امیر خمسہ کا کیا بات امیر خمسہ کی کیا نام امیر خمسہ کا
کوثر کے ساقی کا صدقہ دو جام ملے ہیں اجمل کو دو جام ملے ہیں اجمل کو ایک جام نجف کے وادی سے ایک جام نجف کے وادی سے ایک جام امیر حمزہ کا کیا بات امیر حمزہ کی سلام علیہ ام خیر الورا سلام علیہ عاجزانہ سلام لے لیجئے مخلصانہ سلام لے لیجئے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہے آپ کی بارگاہ میں حاضر لطف و عطا سلام علیہ خاور و عارفین و محمود ہے خاور و عارفین و صہیب ہے تیرے در کے گدا سلام علیہ تیرے در کے گدا سلام